सर्दी का बुखार, ठंडक लगना, फिर तेज़ बुखार हो जाना, मजबूत क़ुव्वत मुदाफ़ियत, बेदरेग ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल। अस्सलाम वालेकुम। कंप्लीट हेल्दी टिप्स की जानिब से बंदा नचीज़ का सलाम। आज हम सर्दी के बुखार के हवाले से कुछ मालूमात आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। देखो, सर्दी दिसंबर एंड होने को है, सर्दी अपने अरूज पे है, लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि कुछ लोग बग़ैर कैप इस्तेमाल किए नंगे सर मोटरसाइकिल ड्राइव कर रहे होते हैं। सर्दी में सुबह के सुबह शाम के टाइम आ जा रहे होते हैं, और कुछ लोग बग़ैर जर्सी स्वेटर के इस्तेमाल किए वो जो है सफ़र कर रहे होते हैं मोटरसाइकिल पे या काम कर रहे होते हैं। इसी तरह बच्चे बग़ैर सॉक्स और जर्सी स्वेटर के कोट के बग़ैर घूम फिर रहे होते हैं। या हम यूँ करते हैं कि जो अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक सर्दी के मौसम में सर्दी में जो फल पैदा किए हैं, उन फलों का मकसद मालिक ने ये रखा है कि वो हमारे अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बूस्ट करते हैं, क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाते हैं। हम ये चीज़ें जब एहतियात नहीं करते तो फिर हमें सर्दी की वजह से बुखार होने लगता है। हमारी बॉडी सर्दी को सर्वाइव नहीं कर सकती, सर्दी का मुकाबला नहीं कर सकती, तो हम बुखार का लिपेट में आ जाते हैं। पहले ठंडक लगती है, फिर तेज़ बुखार हो जाता है। तो बेसिक जो ज़रूरत है वो ये है कि जो फल मालिक ने सर्दी में पैदा किए हैं, उनका मकसद यही है कि वो सर्दी में हमारे जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करते हैं। जैसे मौसमी है, जो ही मौसमी सर्दी आने से शुरू में मौसमी आ जाता है तो मौसमी इस्तेमाल करना चाहिए, मौसमी का जूस इस्तेमाल करना चाहिए, मौसमी के जूस को दूध में मिलाकर इस्तेमाल करना चाहिए। ये हमारे अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बूस्ट करता है, विटामिन सी का ख़जाना है, एनर्जी का बेहतरीन जो है ना ये ख़जाना है। इसी तरह फ्रूटर, विटामिन सी, फ्रूटर, किन्नू, ये हमारे जिस्म में विटामिन सी और कैल्शियम की ज़रूरत को पूरा करते हैं। तो ये न सिर्फ विटामिन सी और कैल्शियम की ज़रूरत को पैदा करते हैं, बल्कि ये हमारे मुदाफ़ियती निज़ाम को मजबूत करते हैं, जिसकी वजह से हमारा जिस्म सर्दी से या सर्दी की मौसम के दौरान जो मुख्तलिफ वायरल डिजीज़ होती हैं उनका मुकाबला कर सकता है। इसके साथ मालिक ने सर्दी में वाफिर मिक़दार में केला पैदा किया है। केला इस्तेमाल करें, वो कैल्शियम का और मैग्नीशियम का, फास्फोरस का, शुगर का बेहतरीन ख़जाना है। वो हमारे जिस्म को टॉनिक प्रोवाइड करता है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करता है। इसी तरह अमरूद, पेट के जितने मसाइल हैं उनकी बात की जाए तो अमरूद तमाम पेट के मसाइल का बेहतरीन हल है। तो अमरूद का इस्तेमाल बुखार को भी रोकता है, विटामिन सी का भी ख़जाना है, पेट के अवारस के लिए भी बेहतरीन है। इसी तरह केला का शेक ज़बरदस्त है। ये जब हम इन चीज़ों से इग्नोर करते हैं, इसी तरह मालिक ने हमारी प्रोटेक्ट के लिए, हमारी हिफाजत के लिए, हमारे बॉडी के लिए ड्राई फ्रूट इस मौसम में भेज दिए हैं। ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल हम या तो करते नहीं, बिल्कुल, जो करते हैं तो बेदरेग बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, ओवर ईटिंग कर लेते हैं। ड्राई फ्रूट के मतलब क्या है कि एक मुट्ठी बराबर खाने चाहिए। एक मुट्ठी बराबर अगर ड्राई फ्रूट आप खाते हैं तो वो आपकी बॉडी की एक दिन की ज़रूरत पूरी करता है। जब हम इससे ज़्यादा खाते हैं तो वो ओवर ईटिंग में आ जाता है। ओवर ईटिंग हमारी बॉडी को नुकसान देती है। इसी तरह इस मौसम में मालिक ने गाजर, मूली, शलगम ये पैदा किए हैं। ये बज़ाहिर आपको ठंडे लगते हैं, लेकिन इन ठंडे आप लगता है कि ये खाएंगे तो ठंड लग जाएगी। जी, बाकी ठंड लगती है, लेकिन उनके खाने का एक टाइम है। आप 9 बजे के बाद 4 बजे तक, 5 बजे से पहले 4 बजे से पहले तक ये यूज़ करें। ये आपके लिए आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाते हैं, आपके मैदे के लिए बेहतरीन टॉनिक है। मैदे के बहुत सारे मसाइल हल होते हैं, और अपनी किडनी की ताकत के लिए, गुर्दे की ताकत के लिए बहुत बेहतरीन है।
اور آپ کے دانتوں اور مسوڑوں کے لیے بہت مفید ہے اور آپ کی آئی سائٹ کے لیے بہت مفید ہے، لیکن ہم ان کا استعمال نہیں کرتے۔ اسی طرح ڈرائی فروٹ ہم ضرورت سے زیادہ کھا جاتے ہیں، وہ بھی ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ اسی طرح ہم سردی کا کہتے ہوئے فاسٹ فوڈ کی طرف بھاگ پڑتے ہیں۔ ہم فاسٹ فوڈ زیادہ کھا لیتے ہیں جو کہ مناسب مقدار میں ہونے چاہیے، جس کی وجہ سے فوڈ پوائزن کے مسئلے، بد ہضمی کا مسئلہ، قے کا مسئلہ اور بخار، کیونکہ ہم نے نہ تو سٹرس فروٹ یوز کیے ہیں، نہ ہی ہم نے گاجر، مولی، شلگم اور کیلا استعمال کیا ہے، نہ امرود استعمال کیا ہے۔ ہم صرف فاسٹ فوڈ کی طرف چلے گئے ہیں، گوشت کی طرف چلے گئے ہیں۔ اس کا رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ ہمیں وائرل ڈیزیز جو ہے وہ گھیر لیتی ہیں، وہ سردی کی وجہ سے بخار ہوتا ہے، ہم نہ ہی گرم کپڑوں کی احتیاط کرتے ہیں۔ اسی طرح گنا جو ہے سردیوں کی بہترین سوغات ہے۔ گنے کو رات کو باہر رکھیں، صبح اس کو جو ہے نا کھائیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ گنا شوگر ہے، شوگر چند لوگوں کو ہوگی، تھوڑے لوگوں کو ہوگی، لیکن گنا تھوڑا تھوڑا منہ میں جاتا ہے، اس کی رس معمولی سی جاتی ہے، وہ آپ کی شوگر اتنی بوسٹ نہیں کرتی، لیکن پھر بھی شوگر والے پیشنٹ اس سے تھوڑی سی احتیاط کر لے تو اچھی بات ہے۔ اس کے ساتھ اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو اپنے کپڑوں کی احتیاط کریں، کوٹ جیسے سویٹر کی احتیاط کریں، بچوں کو مناسب کپڑے پہنائیں۔ یہ سردی کسی کی رشتہ دار تھوڑی لگتی ہے۔ اس سے بچاؤ کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو فروٹ پیدا کیے ہیں، جو کھانے، جو نعمتیں پیدا کی ہیں، وہ ان کو استعمال کریں۔ جو پہناوے اس موسم میں سردی کی وجہ سے پہنے جاتے ہیں وہ استعمال کریں، اور اپنے آپ کو زیادہ پروٹیکٹ کریں سردی سے، بجائے اس کے کہ آپ فروٹ نہ کھائیں، ویجیٹیبل نہ کھائیں، ڈرائی فروٹ نہ کھائیں۔ اچھا، فش، سردیوں کی بہترین چیز جو ہے فش ہے۔ فش کی لیمٹ یہ ہے کہ ہفتے میں کم از کم 2 دفعہ کھانی چاہیے، اور ہم ہفتے میں کھاتے بھی ہیں، ایک دن کھائی وہ بھی بہت پیٹ بھر کے اوور ایٹنگ کر کے وہ نقصان دیتی ہے۔ ہفتے میں 2 دفعہ کھائیں۔ فش ضروری نہیں کہ آپ جو ہے نا فرائی کر کے کھائیں، فش توے کی بھی بنا کر کھا سکتے ہیں، فش کی جو ہے نا یخنی بنا کر بھی استعمال کریں تو وہ سب سے زیادہ بیسٹ جو ہے، سب سے زیادہ جو طاقتور چیز ہے وہ فش کی یخنی نما ہے، سالن بنا کے کھانا ہے۔ تو یہ فش اگر آپ اور یہ سائٹرس فروٹ اور مولی گاجر کا پراپر استعمال کرتے ہیں تو سردیاں آپ کی سکون سے گزرتی ہیں۔ جب ہم ان چیزوں کا زیادہ استعمال نہیں کرتے، پراپر استعمال نہیں کرتے، اور لباس کے معاملے میں بھی غفلت برتتے ہیں، نظر انداز کرتے ہیں حفاظتی تدابیر کو، ہمیں مختلف مسائل کا سامنا ہوتا ہے۔ خدا نخواستہ کسی کو لکوا ہو گیا، کسی کو وہ فالج ہو گیا، اس قسم کے مسائل کا سامنا ہوتا ہے، کسی کو بخار ہو گیا۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے سردی کے موسم میں جو فروٹ مالک نے بھیجی ہیں، جو سبزیاں مالک نے بھیجی ہیں، جو کھانے مالک نے بھیجی ہیں ان کو کھائیں، اور جو پہناوے مالک نے ہمارے رواج کے مطابق ہیں سردی سے بچنے کے لیے وہ پہنیں، کیونکہ آپ اگر صحت مند ہیں، اگر آپ کے بچے صحت مند ہیں تو آپ کا گھر خوشحال ہوگا۔ وہ پیسے جو آپ نے فروٹ پہ لگانے تھے اپنے بچوں کو کھلانے تھے، وہ پیسے جو آپ نے ڈرائی فروٹ پہ لگانے تھے اپنے بچوں کو کھلانے تھے، وہ پیسے جو آپ نے اپنے بچوں کو گرم کپڑے پہنانے تھے، اگر آپ اپنے بچوں پہ اپنے اوپر خرچ نہیں کریں گے تو وہ ڈاکٹر کے بچے یہ کپڑے پہنیں گے، یہ فروٹ کھائیں گے، یہ ڈرائی فروٹ کھائیں گے، یہ ویجیٹیبل کھائیں گے آپ کے پیسوں سے۔ اگر آپ نے اپنے گھر پہ یہ پیسے خرچ نہ کیے، سٹرس فروٹ پہ، ویجیٹیبل پہ اور فش پہ اور ڈرائی فروٹ پہ اور گرم کپڑوں پہ آپ نے پیسے خرچ نہ کیے، تو آپ کے پیسوں سے ڈاکٹر کے بچے کپڑے پہنیں گے۔ تو خدا را اپنے بچوں کی خیال کریں، اپنی صحت کا خیال کریں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے فروٹ خریدیں، ان کو کھلائیں، ڈرائی فروٹ خریدیں، ان کو کھلائیں، مچھلی کھلائیں، اور اچھے پہناوا دیں سردی سے بچاؤ کے لیے۔ خود بھی احتیاطی تدابیر پر عمل کریں اور بچوں کو بھی عمل کریں، تاکہ آپ کے گھر میں خوشحالی رہے، آپ کے گھر میں امن رہے، آپ صحت مند رہیں اور آپ کے بچے صحت مند رہیں۔ گھر میں اگر سب صحت مند ہوں تو گھر میں ایک عجیب طرح کا سکون اور خوشی ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو خوشیاں عطا کرے۔ تھینکس۔